نماز ایک عبادت ہے، روزہ ایک عبادت ہے، زکوٰۃ ایک عبادت ہے، حج ایک عبادت ہے، فطرہ ایک عبادت ہے، اعتکاف ایک عبادت ہے، تبلیغ ایک عبادت ہے، تسبیح عبادت ہے، تقدیس عبادت ہے، اللہ اللہ بولنا عبادت ہے، علی کو دیکھنا بھی عبادت ہے، اور ساری عبادت کی تبلیغ کرنا یہ مکمل تبلیغ ہے، یہ صحیح تبلیغ ہے۔ تو کیا مانا؟ نماز کی بھی تبلیغ کرو، روزے کی بھی تبلیغ کرو، زکاۃ و حج کی بھی تبلیغ کرو، ہر نیکی کی تبلیغ کرو، علی کے چہرے کی بھی تبلیغ کرو، علی کے چہرے کو دیکھنے کی بھی تبلیغ کرو، لوگوں کو علی کا دیوانہ بناؤ، کیونکہ مصطفیٰ نے فرمایا علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔